السلام علیکم پاکستان بسم اللہ کا راستہ نتر وی مایو ہندوستان پاکستان دیاں اے ویک اسی پشورنا مائیاں بول رہی ہاں واں پشورنا مائیاں دی ویرت اے جننے بھی جانا بسم اللہ کر کے جاؤ اسی نہیں کچھ بھی تانوں کہندیاں نہ اسی بیلے نہ نوگرے ہاں پر جننے بھی جانا پشورن مائی بن کے نہ ورتاں جانا جے غور نہ سٹام پڑھ لو اس تو پہلے جڑا بھی سٹام کو دی شریکنی کولو نکلے او دے چیلے کولو نکلے او نہ قابل منظور ہوئے گا جننے ڈا شوق ساڈی ویرت جان دا حق ساڈے سانتلے لے لین ہاں بسم اللہ جننے ساڈے اپنے چیلے ہو کے جانا پشورن بن کے جانا ہاں جننے بھی جانا ہے نہ ورتاں دادا دی ویرت سی اسی واپس موڑ لی ٹھیک ہے اسی کوئی بدمعاشی بابا جی اگلے نے گھروں سن بلا کے پنڈیوں بلا کے ویرت دیتی ہے ٹھیک ہے اس پورا ثبوت پروف ہے نہ تو اسی کوئی کسی کو زبردستی لئیے نہ کوئی کوئی اگلے نے خوشی نہ لکھ کے دیتی ہے اسٹام ہے سامنے تے باقی جنہیں بھی جانا ہے سو بسم اللہ کر کے جاؤ دس لاکھ دی ڈنڈیل ہوئے گی سچی سامی پشوریاں دی ہوئے گی جڑی بھی مورت جائے گی جڑا بھی خسرا جائے گا ساڑی ویرت سو بسم اللہ کر کے جانا دروازے کھلے اسی نہ کوئی بیلا بھیج دیا نہ کوئی نگرا بھیج دیا نہ تھوڑے نہ بدماشی کر دیا تو اسی خسرے ہاں خسرے دے وچ بہ کے تھوڑے کول دس لاکھ بھی لواں گیاں اور وہ چیلا بھی سچا ساواں ساڈے کول ہوئے گا ان شاء اللہ جنہیں خسرا بن کے آنا سو ویری آئے جنہیں بیلا نگرا بن کے آنا تو سو ویری وہ بھی بسم اللہ